अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम हजरात, अब तक आप लोगों ने छठा कायदा हुरूफ लीन तक पढ़ चुके हैं कि शायद आप लोगों ने बहुत अच्छी तरह अगर मेहनत करते हुए होंगे तो शायद आपको बहुत फ़ायदा हुआ होगा। तो चलते हैं इंशाल्लाह आगे, और कायदे हैं उनको पूरा कर लेते हैं। और आज का सबक है कायदा नंबर 7। और कायदा नंबर 7 में बताने से पहले मैं आपको ये जानकारी देना चाहता हूँ कि मैंने बताया था तीसरा कायदा में कि तीसरा कायदा तनवीन, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं, और तनवीन और नून साकिन बराबर है। इनके बारे में मैंने आपको तफसील के साथ पढ़ा चुके हैं। तो हजरात, नून साकिन और तनवीन बराबर है, उसकी मिसाल भी हमने दे चुके हैं। फिर भी मैं आपके सामने थोड़ा सा नकल करते हुए पेश करना चाहता हूँ, जैसे कि आपके सामने मौजूद है। देखिए दाईं तरफ यहाँ में तनवीन है और यहाँ नून साकिन है। ता अलिफ दो ज़बर तन, तानुन ज़बर तन, ता दो ज़ेर तीन, तानुन ज़ेर तीन, ता दो पेस्तून, तानुन पेस्तून। देखो लिखने में अलग अलग है लेकिन पढ़ने में बराबर है। तो इसके बारे में आप अच्छी तरह समझ ले होंगे कि तनवीन और नून साकिन बराबर है। तो तनवीन तो 3 है, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश, और नून साकिन तो ये कितना हुए 4। तो जब नून साकिन और तनवीन 4 हुए तो इन चारों का कितने कायदा निकलेगा बोला था मैंने, 4 कायदा निकलेगा। कितना कायदा निकलेगा, 4 कायदा। तो पहले भी बता चुके हैं 4 कायदा निकलेगा। कब निकलेगा, जब नून साकिन और तनवीन कुरान की किसी भी आयत के बीच में दिखाई दे तो तुरंत आपको बाद वाला हुरूफ देखना पड़ेगा। और बाद वाला हुरूफ देखने के लिए कितना कायदा निकलेगा, 4 कायदा। तो उन चारों कायदों में से पहला कायदा है इजहार, 7वां कायदा इजहार। इसको अच्छी तरह आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि कुरान के अंदर में सबसे ज़्यादा कायदा जो है ये नून साकिन और तनवीन का कायदा में से ज़्यादातर हम लोग को मेहनत करना पड़ते हैं। इसीलिए हजरात आप गौर करें। तो इंशाल्लाह चलते हैं इजहार, 7वां कायदा इजहार। देखो यहाँ पे इजहार, इजहार, इजहार का क्या मायना है, इसको मायना को पहले समझो। इजहार का मायना है जल्दी पढ़ना। इजहार का मायना जल्दी पढ़ना। और इजहार के कितने हुरूफ हैं, 6 हुरूफ हैं। देखो यहाँ पे लिखा है छोटा सा हमजा हा आइन ह गाइन ख, हमजा हा आइन ह गाइन ख। ठीक है, 6 हुरूफ है। और इजहार कब होगा, जब नून साकिन, जब नून साकिन मैं बता चुका यहाँ पे शुरू में देखें, जब नून साकिन और तनवीन के बाद ये 6 हुरूफ में से कोई एक आए, कोई भी एक आए तो उस तनवीन और नून साकिन को इजहार कहेगा। अब तनवीन और नून साकिन नहीं कहेगा। तो मिसाल के तौर पर मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि मान लीजिए ये एक जुमला मैं ले लेता हूँ, ये एक जुमला है, ये एक आयत है। मान लीजिए पूरा आयत तो नहीं है लेकिन बीच में से निकाल के लिखा हुआ एक जुमला है, ठीक है ना। तोई रन अबाबिल, तो इस आयत में आपको क्या दिखाई दिया, तनवीन में से या नून साकिन में से क्या दिखाई दिया बताओ। या हमें तनवीन दिखाई दिया। क्या दिखाई दिया, तनवीन, 2 ज़बर दिखाई दिया। जब 2 ज़बर दिखाई दिया, तनवीन दिखाई दिया, तो मैंने आपको बता चुके हैं जब तनवीन दिखाई दे तो सबसे पहले क्या करो, बाद वाला हुरूफ देखो। बाद वाला हुरूफ क्या है, हमजा है, ठीक है, हमजा। और ऊपर में देखें इजहार के 6 हुरूफ में से हमजा है, शुरू में है देखो हमजा। तो जब तनवीन के बाद इजहार के 6 हुरूफ में से एक आया तो इस तनवीन को तनवीन नहीं कहेगा, क्या कहेगा, इजहार कहेगा। और इजहार का मायना आप पढ़ चुके हैं, क्या, जल्दी पढ़ना। अब इसको तोई रन इसी तरह खींच के नहीं पढ़ेगा, किस तरह पढ़ेंगे, तोई रन अबाबील। समझ रहे हजरात। और ये जान चुके हैं आप कि तोई हुरूफ लीन है, या साकिन से पहले ज़बर है, और हुरूफ लीन नरम आवाज़ के साथ जल्दी जल्दी पढ़ते हैं, ठीक है।
اور را الف دو زبر رن، یہ کون سا قاعدہ ہے؟ یہ اظہار ہے. کیوں؟ تنوین کے بعد اظہار کے 6 حروف میں سے ایک آیا. کون آیا؟ حمزہ آیا. حمزہ زبر آ حرکت، با الف زبر با، یہ حروف مدہ یعنی الف مدہ. الف سے پہلے زبر آیا، ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. با یا زیر بی، یہ بھی حروف مدہ یعنی یا مدہ، یا سکن سے پہلے زیر آیا تو یہ بھی ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. لام زبر لا حرکت، کیوں؟ لام کے اوپر زبر ہے. کھینچ کے پڑھیں گے جلدی پڑھیں گے؟ جلدی پڑھیں گے. تو 2 جگہ کھینچ کے پڑھیں گے، باقی سب جلدی پڑھیں گے. طیرن ابابیل. تو حضرت سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ اسی طرح میں اور مثال لے لیتا ہوں. جیسے کہ مان لیجیے یہاں نیچے میں آئیے، لام زیر لی، میم نون زبر من، خا زبر خو، شین زیر شی، لمن خشی، یا زبر یا، لمن خشیہ. تو لام زیر لی یہ تو پتہ چل گیا کون سا قاعدہ؟ حرکت ہے، کیونکہ لام کے نیچے زیر ہے. کھینچیں گے نہیں کھینچیں گے؟ نہیں کھینچیں گے. من کون سا قاعدہ ہے؟ تو آپ پڑھ چکے ہیں، جب نون ساکین اور تنوین جب بھی کسی آیات کے بیچ میں دکھائی دیتے تورنت بعد والا حروف دیکھو بولا تھا. تو یہاں میں نون ساکن دکھائی دیا تو آپ کو تورنت بعد والا حروف دیکھیے. یہاں میں کیا ہے؟ خا ہے. تو خا اظہار کے 6 حروف میں سے ہے کہ نہیں ہے؟ حمزہ ہا، عین ہا، غین کھا، تو کھا ہے. تو جب نون ساکن کے بعد خا آیا تو اس نون ساکن کو اب نون ساکن نہیں کہے گا، کیا کہے گا؟ اظہار کہے گا. تو اظہار کا معنی آپ پڑھ چکے ہیں، جلدی پڑھیں گے. تو لمن خشیہ. تو حضرات سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ اسی طرح ہر ایک حروف میں آپ دیکھو، یہاں میں نون ساکن کے بعد غائن آیا، یہاں میں دیکھو اوپر میں تنوین کے بعد ہا آیا. اسی طرح یوم اذن علیہا، تو یوم اذن دیکھو یہاں میں تنوین آیا، تنوین کے بعد کیا آیا؟ عین آیا. اسی طرح من ہو، من کے دیکھو نون ساکن آیا تو نون ساکن کے بعد کیا آیا؟ ہا آیا. اسی طرح ہر ایک میں دیکھو فمن عفیہ، فمن عفیہ، فا زبر فا، من نون زبر من، دیکھو من نون ساکن آیا، نون ساکن کے بعد عین آیا تو یعنی اظہار کے 6 حروف میں سے ایک آیا. من اخیہ، تو من میں دیکھو آپ نون ساکن کے بعد اظہار کے 6 حروف میں سے ایک آیا، کیا آیا؟ حمزہ آیا. من اذن، یہاں میں بھی نون ساکن کے بعد حمزہ آیا. اسی طرح حاسد اذا حسد، تو یہاں میں بھی دیکھو تنوین کے بعد حمزہ آیا. یعنی سب کا نچوڑ یہ ہے کہ جب بھی تنوین اور نون ساکن دکھائی دے تو تورنت اس کے بعد والا حروف دیکھنا ہے، اور بعد والا حروف جب دیکھے گا تو اظہار کے 6 حروف میں سے ایک اگر دکھائی دے تو اس تنوین اور نون ساکن کو اظہار کہے گا، نہ کہ تنوین اور نون ساکن. ٹھیک ہے ذرا؟ اور اظہار کا معنی کیا ہے؟ جلدی پڑھنا. ٹھیک ہے، ذرہ برابر بھی نہیں کھینچے گا. اور یہاں میں ایک اور بتانا چاہتا ہوں، اس 6 حروف کا آپ کو منہ زبانی یاد کر کے رکھنا پڑے گا. اظہار کے 6 حروف ہے، اس کو منہ زبانی یاد کر کے رکھنا پڑے گا. دوسرا نمبر، آپ یہاں میں دیکھو، یہاں میں تنوین ہے اور یہاں میں بھی تنوین ہے، اور نیچے میں بھی آئیے یہاں میں بھی تنوین ہے، لیکن اس کی بعد والا حروف دیکھنے کا نہیں ہے، اس لیے اس جگہ کو آپ تنوین کہے گا، نہ کہ اس کو اظہار کہے گا. سمجھ رہے بات؟ کیونکہ اس کی بعد میں دیکھنے والا کوئی حروف نہیں ہے. آخر میں جب بھی آتا ہے تنوین تو تنوین کہے گا، آخر میں جب نون ساکن آتا ہے تو نون ساکن کہے گا، اس میں کوئی فرق نہیں. لیکن نون ساکن اور تنوین اظہار کب کہے گا؟ جب کسی آیات کا بیچ میں آئے اور اس کے بعد والا حروف جب دیکھا جائے تو اظہار کے 6 حروف میں سے ایک آئے، تب کہا جائے گا نون ساکن اور تنوین کو اظہار کہے گا. حضرات میں آپ سے آخر میں یہ ریکویسٹ ہے کہ جب تم نے اس اظہار کے قاعدہ کو اچھی طرح سمجھ لیا، جیسے کہ نون ساکن اور تنوین آپ کسی بھی قرآن کے آیات میں دکھائی دے بیچ میں تو اس کے بعد والا حروف ترنت دیکھنا ہے. بعد والا حروف دیکھنے کا 4 قاعدہ ہوتے ہیں، اور 4 قاعدہ میں سے یہ پہلا قاعدہ ہے. اور یہ پہلا قاعدہ کیا ہے؟ اظہار. اظہار کے 6 حروف ہیں، اگر نون ساکن اور تنوین کے ترنت بعد اظہار کے 6 حروف میں سے ایک آیا تو اظہار ہو جائے گا. اسی طرح اکفا کا آئے گا، اور اسی طرح اقلاب کا آئے گا، اسی طرح ادغام معلوم کا آئے گا. تو انشاءاللہ آگے جتنے قاعدے ہیں انشاءاللہ میں آپ کو تفصیل کے ساتھ پڑھاؤں گا. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی خوب سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے لیے اتنے کافی ہیں، انشاءاللہ آپ خود مشق کر لیجئے اور قاعدہ کو سمجھ لیا حضرات، نہیں تو بہت مشکل پڑھ لیتے ہیں. اس لیے جو حضرات قاعدہ نہیں سمجھتے ہیں وہی لوگ قرآن پڑھنے میں بہت غلطی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی قرآن کو صحیح تلفظ کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.